السلام علیکم ایک بار پھر آپ سب کے سامنے ویورز میں ہوں اس وقت مدینہ منورہ میں اور میں جا رہی ہوں نماز فجر ادا کرنے کے لیے یہ آپ دیکھیں کہ ماشاءاللہ سے کس قدر رونق لگی ہوئی ہے اور آپ رش دیکھیں کتنا رش ہے اللہ پاک آپ سب کو اپنے اس در پہ لے کر آئے اپنے نبی کے صدقے ہوا چل رہی ہے اور تھوڑی سی ٹھنڈک کا احساس ہو رہا ہے کیونکہ کل شام میں یہاں پر بارش بھی ہوئی ہے یہ لیڈیز والی سائیڈ ہے میں لیڈیز والی سائیڈ پہ جا رہی ہوں حرم میں تھوڑا ٹائم رہ گیا ہے نماز فجر اذان فجر کے لیے ویورز آج تو بہت زیادہ ہے اور الحمدللہ بس جگہ بھی مجھے مل گئی بڑی مشکل سے مجھے جگہ ملی ہے Thank you.
حي على الفلاح. ये कह रही है व्यूअर्स कि तुम्हारा ये मॉस्क बहुत खूबसूरत है. पाकिस्तान ये सीरियस ही आई नहीं है. सूरी بس نماز فجر ادا کر لی ہے. بہت شدید رش ہے, بہت رش ہے, اور اب میں جا رہی ہوں اپنے ہوٹل. آج جمعرات ہے, شب جمعہ, انشاءاللہ یہاں پہ ہم ادا کریں گے. اور اس کے بعد اب ایسا ہے کہ آپ نے مجھے کمنٹس میں بتانا ہے آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی. ویڈیو کو لائک شیئر کیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں کر رہی ہوں. تمام امتیں مسلمہ کے لیے, ہمارے پاکستان کے لیے ڈھیر ساری دعائیں, اور اللہ پاک آپ سب کو اس در پہ آنا نصیب کرے. آپ سب کی دلی مراد پوری ہوں, آمین. اس دعا کے ساتھ کوئی غم نہ ہو سوائے غم حسین کی, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.